कराची के नताइज में गैर मामूली ताखीर। पोलिंग के 19 घंटे बाद भी वोटों की गिनती मुकम्मल ना हो सकी। अब तक मौसूल होने वाले गैर हतमी गैर सरकारी नताइज के मुताबिक 25 टाउन्स में से 6 पर पीपल्स पार्टी, 3 में जमात इस्लामी और 2 टाउन्स में पीटीआई चेयरमैन लाने की पोजीशन में आ गई। लियारी की 13 में से 12 यूनियन कमेटीज में इलेक्शन हुआ, जहां 11 पर पीपल्स पार्टी और 1 पर पीटीआई कामयाब हुई। सोहराबगोट टाउन में पीपल्स पार्टी ने 6 और तहरीक इंसाफ ने 1 नशिस्त पर कामयाबी हासिल की है। आपको गैर सरकारी गैर हतमी नताइज पहुंचा रहे हैं। कराची के नताइज में गैर मामूली ताखीर। शहर कायद का मेयर किस जमात का होगा अब तक वाज़ेह नहीं हो सका। ताखीर से नताइज आने का सिलसिला अब भी जारी है। गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक इब्राहिम हैदरी, लियारी, सोहराबगोट, किमाड़ी में पीपल्स पार्टी चेयरमैन लाने की पोजीशन में आ गई। नाज़माबाद, नॉर्थ नाज़माबाद, गुलबर्ग और गुलशन इकबाल टाउन में जमात इस्लामी, जबकि सदर, मोमिनाबाद टाउन और शाह फैसल टाउन में पीटीआई आगे है। लियारी की 13 में से 12 यूनियन कमेटियों के चेयरमैन, वाइस चेयरमैन के लिए इलेक्शन हुआ, जहां 11 पर चेयरमैन, वाइस चेयरमैन पर पीपल्स पार्टी और 1 पर पीटीआई कामयाब हुई। सोहराबगोट टाउन में पीपल्स पार्टी ने 6 और तहरीक इंसाफ ने 1 नशिस्त पर कामयाबी हासिल की। जिना टाउन के अब तक के नताइज के मुताबिक जमात इस्लामी और पीटीआई में कांटे का मुकाबला है, जबकि सोल्जर बाजार में पीटीआई आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ रही है। सदर टाउन की 13 में से 8 पर पीटीआई, जबकि 4 पीपल्स पार्टी और 1 पर टीएलपी कामयाब हो गई। इधर चनेसर टाउन में टाउन चेयरमैन लाने के लिए मुकाबला टफ हो गया। पीपल्स पार्टी 4, जमात इस्लामी और तहरीक इंसाफ ने 2-2 सीटें जीती। बल्दियाती इंतखाबात में टर्न आउट इंतहाई कम रहने के बावजूद नताइज आने में तवील ताकीर ने सियासी जमातों समेत शहरियों की भी बेचैनी और परेशानी में इजाफा कर दिया। सूबाई इलेक्शन कमिश्नर सिंध इजाज अनवर चौहान का मौक़िफ़ है कि तमाम पोलिंग स्टेशन से नताइज आरओज के दफ्तर पहुंच रहे हैं। एक यूसी का रिजल्ट बनाने में वक्त लगता है। हर यूसी के 4 वार्ड्स हैं और औसत 20 पोलिंग स्टेशन हैं। आमिर फारूक, एक्सप्रेस न्यूज, कराची। कराची के नताइज में गैर मामूली ताखीर है। पोलिंग के 19 घंटे बाद भी वोटों की गिनती मुकम्मल ना हो सकी। अब तक मौसूल होने वाले गैर हतमी गैर सरकारी नताइज के मुताबिक 25 टाउन्स में से 6 पर पीपल्स पार्टी, 3 में जमात इस्लामी और 2 टाउन्स में पीटीआई चेयरमैन लाने की पोजीशन में आ गई है। लियारी की 13 में से 12 यूनियन कमेटीज में इलेक्शन हुआ, जहां 11 पर पीपल्स पार्टी और 1 पर पीटीआई कामयाब हुई। सोहराबगोट टाउन में पीपल्स पार्टी ने 6 और तहरीक इंसाफ ने 1 नशिस्त पर कामयाबी हासिल की है। तो कराची के नताइज में गैर मामूली ताखीर है। 25 टाउन्स में से 6 पर पीपल्स पार्टी, जबकि 3 में जमात इस्लामी और 2 टाउन्स में पीटीआई चेयरमैन लाने की पोजीशन में आ गई है। लियारी की 12 यूनियन कमेटीज में 11 पर पीपल्स पार्टी और 1 पर पीटीआई कामयाब हुई है। गैर हतमी नतीजा अब तक पहुंचा रहे हैं। सोहराबगोट टाउन में पीपल्स पार्टी ने 6 और तहरीक इंसाफ ने 1 नशिस्त पर कामयाबी हासिल की है। आमिर फारूक से तफसीलात लेंगे। आमिर, बताइएगा, 19 घंटे से भी ज्यादा का वक्त अब गुजर चुका है और कल जैसे देखा गया कि टर्नओवर कम था, फिर भी नताइज आने में इतना वक्त लग रहा है। जी देखिए, ये वो सवाल है जिसकी बुनियाद पर अभी अब से कुछ देर पहले जो इलेक्शन कमिश्नर सिंध थे इजाज अनवर चौहान, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उनका कहना था कि कीचे के 57 रिटर्निंग अफसरान हैं, उनकी 4-4 यूसीओं के हिसाब से अगर एक रिटर्निंग अफसरान के पास 4 यूनियन काउंसिल्स हैं, 4 यूनियन कमेटी हैं, तो 4 उसके वार्ड्स हैं, यानी 16 मजमूई वार्ड्स हैं, तो इसके आने में ताखीर होती है। ये नताइज मुरतब करना इतना आसान नहीं है, ये उनकी वजाहत थी। लेकिन सियासी पार्टियों और जो अवामी बेचैनी थी वो बिल्कुल मौजूद थी। कल से हमसे भी लोग सवाल कर रहे थे कि आखिर क्या वजह है कि सिंध के इलेक्शन आ गए लेकिन कराची के जो नताइज है वो अब तक जारी नहीं हो सके। बहरहाल इलेक्शन कमीशन ने आज कहा है कि आज वो शाम तक नताइज जारी कर देंगे। अब तक के जो गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज हैं जो हमने आरओ से या इलेक्शन कमीशन के से हासिल किए हैं, वो उसके मुताबिक जो लियारी टाउन है, खासतौर पर जिला साउथ जो है, जरा जनूबी जो है, उसकी 13 और 13 यूनियन कमेटियों में मुश्तमिल एक टाउन था, 2 टाउन थे, जिसमें से 25 पर इंतखाबात हुए। एक टाउन में मुकम्मल तौर पर पीपल्स पार्टी ने फतह हासिल कर ली है, जबकि सदर टाउन है वो पीटीआई के हिस्से में आ गया है। इसी तरह अगर हम देखें नॉर्थ नाज़ाबाद टाउन, जहाँ मुतवक्का मेयर के उम्मीदवार है जमात इस्लामी के हाफिज नईमुर रहमान, वहाँ पर वो खुद भी उन्होंने फतह हासिल की और उस टाउन में चेयरमैन लाने की पोजीशन में भी आ चुकी है। अगर हम देखें वाज़ेह अक्सरियत तो गुलबर्ग टाउन में, लियाकताबाद टाउन में, गुलशन टाउन में और जिना टाउन में भी जमात इस्लामी की अक्सरियत नजर आ रही है। जहां तक पीटीआई का ताल्लुक है,
صدر ٹاؤن میں اگرچہ ان کے متوقع میئر کے امیدوار تھے جو رکن صدر اسمبلی خرم شیر زمان ہے وہ ہار گئے، لیکن جو فردوس شمیم نقوی ہیں جو ضلع شرقی میں سولجر بازار ٹاؤن سے کھڑے ہوئے تھے وہ وہاں پر جیت چکے ہیں۔ اس کے علاوہ منگو پیر میں، شاہ فیصل ٹاؤن میں، جنا ٹاؤن میں، چنے سر ٹاؤن میں وہاں پر پی ٹی آئی کی پوزیشن خطرے میں بہتر ہے۔ ٹھیک ہے عامر فاروق، بہت شکریہ، آپ نے ہمیں تفصیل آگاہ کیا۔ شام تک کراچی کے تمام نتائج تیار ہو جائیں گے۔ چیف الیکشن کمشنر سندھ کی گفتگو، کہتے ہیں کسی بھی آفیسر نے کوئی کوتاہی نہیں کی، کہیں بھی کوئی بڑا واقعہ پیش نہیں آیا۔ آج شام تک کراچی کے تمام نتائج تیار ہو جائیں گے، ایسا کہنا تھا چیف الیکشن کمشنر سندھ کا۔ انہوں نے کہا کسی بھی آفیسر نے کسی قسم کی کوئی کوتاہی نہیں کی۔ مزید انہوں نے کیا کہا، آئیے آپ کو بھی سنواتے ہیں۔ الحمدللہ آپ نے دیکھا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اپنی آئینی ذمہ داری احسن طریقے سے نبھائی، اور معزز الیکشن کمیشن نے 15 جنوری کی ڈیٹ رکھی تھی، اس ڈیٹ میں پول ہوئی۔ کل پولنگ کا ٹائم شام کو 5 بجے تک تھا، اور اس کے بعد ہم نے یہ بھی اناؤنسمنٹ کروائی کہ جو لوگ پولنگ اسٹیشن کے احاطے میں موجود ہیں وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ جماعت اسلامی کے حافظ نعیم الرحمان 6388 ووٹ لے کر کامیاب۔ حافظ نعیم الرحمان نارتھ ناظم آباد UC 8 سے چیئرمین منتخب ہوئے۔ غیر حتمی غیر سرکاری نتائج، جماعت اسلامی کا کراچی کے بلدیاتی الیکشن میں نتائج تبدیل کرنے کا الزام۔ جماعت اسلامی کراچی شہر میں سب سے بڑی سیاسی اور انتخابی قوت بن کر ایک بار پھر ابھری ہے۔ اس کا بڑا تاریخی کم بیک ہوا ہے، اور عوام نے جماعت اسلامی پر، جماعت اسلامی کی حق دو کراچی کو تحریک پر اپنے پورے اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ میں اس موقع پر شہر کراچی کے عوام کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے ہمیں ووٹ دیا۔ حیدرآباد ڈویژن میں تیر چل گیا، 123 یونین کمیٹیوں میں سے 49 کا نتیجہ آ گیا۔ غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق پیپلز پارٹی 30 سیٹوں کے ساتھ سب سے آگے ہے۔ 31 UCs میں پیپلز پارٹی کے امیدوار پہلے ہی بلا مقابلہ کامیاب ہو چکے۔ PTI نے 15 سیٹیں جیت لی۔ جماعت اسلامی نے 1 نشست حاصل کی۔ 3 پر آزاد پینل نے میدان مارا۔ حیدرآباد کے 9 اضلاع کے بلدیاتی الیکشن کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق پیپلز پارٹی نے میدان مار لیا۔ بلدیہ اعلیٰ حیدرآباد کی 123 یونین کمیٹیوں میں سے 49 نشستوں کے غیر حتمی نتائج سامنے آ گئے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے چیئرمین اور وائس چیئرمین کی 30 اور PTI نے 15 نشستوں پر کامیابی حاصل کی۔ جماعت اسلامی کے حصے میں 1 نشست آئی، جبکہ 3 نشستوں پر آزاد پینل نے کامیابی سمیٹی۔ 31 یونین کمیٹیوں میں پہلے ہی پیپلز پارٹی کے چیئرمین اور وائس چیئرمین بلا مقابلہ منتخب ہو چکے ہیں۔ اس طرح پیپلز پارٹی چیئرمین اور وائس چیئرمین کی 61 نشستوں کے ساتھ پہلے نمبر پر ہے۔ بلدیہ اعلیٰ حیدرآباد کے 9 ٹاؤنز میں سے 6 میں پیپلز پارٹی نے اکثریت حاصل کر لی۔ 2 ٹاؤن میں تحریک انصاف کو سبقت حاصل ہے، جبکہ تاخیر کے باعث ایک ٹاؤن کی صورتحال واضح نہیں ہو سکی۔ ٹنڈو محمد خان میونسپل کمیٹی کی 19 نشستوں میں سے پیپلز پارٹی نے 15 نشستوں پر کامیابی حاصل کر کے میدان مار لیا۔ 2 نشستیں گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس اور 2 نشستیں آزاد امیدوار لے اڑے۔ دوسری طرف مٹیاری ٹاؤن کمیٹی میں اپسیٹ ہو گیا، جہاں 7 میں سے 4 نشستیں حاصل کر کے گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس نے فتح سمیٹ لی، جبکہ پیپلز پارٹی نے 3 نشستیں حاصل کی۔ ٹنڈو الیار، جامشورو، مٹیاری، ٹھٹھا، سجاول اور بدین سے سامنے آنے والے غیر سرکاری نتائج کے مطابق پیپلز پارٹی کو واضح برتری حاصل ہے۔ دوسری طرف کم ٹرن آؤٹ کے باوجود اب تک تمام نتائج سامنے نہیں آ سکے۔ عبداللہ شیخ، ایکسپریس نیوز، حیدرآباد۔ حیدرآباد ڈویژن میں تیر چل گیا، 123 یونین کمیٹیوں میں سے 49 کا نتیجہ آ گیا ہے۔ اس پر بات کریں گے عبداللہ شیخ سے۔ جی عبداللہ، بتائیے گا، حیدرآباد میں تیر چل گیا؟ بالکل، ضلع حیدرآباد میں تیر بالکل چلا ہے۔ بلدیہ حیدرآباد کے جو اب تک ہمیں سیاسی جماعتوں کی معرفت جو انتخابی نتائج ملے ہیں یا جو سامنے آئے، اس کے مطابق 123 میں سے ابھی تک جو ہے 77 نشستوں کے غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج جو ہمیں موصول ہوئے ہیں یا سیاسی جماعتوں کی جانب سے جو دعوے کیے گئے اس کے مطابق 55 نشستوں کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی پہلے نمبر پہ ہے، اور 15 نشستیں پاکستان تحریک انصاف نے حاصل کی ہیں۔ اسی طرح تحریک لبیک پاکستان کا دعویٰ ہے کہ 2 یونین کمیٹیوں میں ان کے چیئرمین اور وائس چیئرمین کامیاب ہوئے۔ 4 مختلف یونین کمیٹیوں پہ آزاد مشترکہ پینل کامیاب ہوئے۔ اس کے علاوہ جماعت اسلامی
بھی ایک یونین کمیٹی کے چیئرمین اور وائس چیئرمین کی نشست حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی ہے۔ اس طرح جو اب تک کے جو غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج ہیں جو کہ سیاسی جماعتوں کی جانب سے اکٹھے کر کے بتائے گئے ہیں، اس کے مطابق 77 نشستوں کا نتائج سامنے آ چکے ہیں۔ حیرت انگیز جو بات ہے وہ یہ ہے کہ کل شام 5 بجے پولنگ بند ہوئی، جس کے بعد گنتی کا عمل شروع ہوا اور کم و بیش ابھی 19 گھنٹے گزر چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود جو ہے ریٹرننگ افسران کی جانب سے ابھی تک جو غیر حتمی جو پہلا نتیجہ جس کو ہم ابتدائی نتیجہ کہتے ہیں وہ نہ تو جاری کیا گیا ہے، نہ ہی ریٹرننگ افسران کی جانب سے وہ نتائج اپنے دفاتر پر آویزہ کیا گئے ہیں۔ اور اب تک جو سیاسی جماعتوں کی جو جانب سے جو نتائج جاری کیے جا رہے ہیں یا جو نتائج بتائے جا رہے ہیں وہ فارم نمبر 11 کہلاتا ہے، اس کی بنیاد پر بنائے گئے ہیں۔ الیکشن کے حوالے سے جب بھی کوئی پولنگ اسٹیشن بنتا ہے تو وہاں پر جو سب سے پہلے نتائج تیار کیے جاتے ہیں وہ فارم 11 کی صورت میں امیدواروں کے الیکشن یا پولنگ ایجنٹوں کو فراہم کیے جاتے ہیں۔ اور اگر آپ ضلع حیدرآباد کا جائزہ لیں تو ضلع حیدرآباد میں مجموعی طور پر 123 یونین کمیٹیوں میں انتخاب ہوئے، جس کے لیے 705 کے قریب پولنگ اسٹیشن بنائے گئے تھے۔ اور اگر ہم ان پولنگ اسٹیشنوں کو تقسیم کرتے ہیں تو ہر یونین کمیٹی کے لیے کم و بیش 6 سے 7 پولنگ اسٹیشن تھے، لیکن 19 گھنٹے گزر جانے کے باوجود ریٹرننگ افسران کی جانب سے ابتدائی نتائج جاری نہ کرنے سے نتائج جو ہیں وہ تاخیر کا شکار ہیں۔ عبداللہ شیخ، آپ کا بہت شکریہ۔